جب میں پاکستان سے آ رہا تھا چیمپئن شپ کے لیے تو مجھے پورا یقین تھا کہ میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتوں گی اور ان شاء اللہ اولمپکس میں بھی پاکستان کا نام روشن کروں گی. میں فائنل فائٹ میں انگلینڈ کے ساتھ فائنل فائٹ تھی اور وہ لڑکی بہت ٹاپ پلیئر تھے اور میں نے بھی اچھی ٹریننگ کی تھی. میرے پاؤں پہلے راؤنڈ میں ڈیمیج ہو گیا, یعنی زخمی ہو گیا, تو پھر پہلے راؤنڈ ختم ہو گیا. ابو نے مجھے پانی پلائی اور پھر دوسرے راؤنڈ شروع ہو گئے تو میں نے وہ جیت لیا. اب اپنے ابو سے پاکستان کا پرچم لی اور پورے رنگ میں چکر لگائی اور اللہ کا شکر ادا کی, سجدہ لگائی. اور مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی لیکن میں نے ابو کو نہیں بتایا, میں نے ابو کو یہ نہیں بتایا کہ مجھے تکلیف ہو رہا. جب ہم روم پہ گئے تو میں نے ابو کو بتایا کہ پاپا میرے پاؤں بہت درد کر رہا, مجھے تکلیف ہے. تو ابو نے مجھے ہاسپٹل لے گیا اور ہاسپٹل میں مجھے ایکس رے صاف تھے بس, اور پریشان کچھ بات نہیں, اور پریشانی کی کچھ بات نہیں ہے. بس میں انشاءاللہ اب ٹھیک ہوں. السلام علیکم پاکستان, السلام علیکم پنجاب, سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا. اور سب سے پہلے میں آپ سب پورے قوم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ عائشہ نے گولڈ میڈل حاصل کر کے میرا بھی پورے پاکستان کا دل جو ہے جیت لیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں ایک مرتبہ پھر پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں. اور عائشہ جو ہے میری بیٹی نہیں, پوری قوم کی بیٹی ہے. اور پاکستان زندہ باد.